ختم نبوت کے لحاظ سے چند مصرے آپ پر نشید کرنا چاہتا ہوں. یہ ایک ایسا نعرہ ہے جو بابا جی خاتم حسین رضوی صاحب نے نکالا ہے اور انشاءاللہ قیامت تک یہ نعرہ چلتا رہے گا. نماز میں ذرا کہہ دے سبحان اللہ. ختم نبوت کا مسئلہ پاکستان میں رہنے والے 22 کروڑ عوام کا نہیں بلکہ ختم نبوت پوری دنیا میں بسنے والے ہر ملک کے ہر مسلمان کا مسئلہ ہے. تو توجہ کے جو مسلمان فرمائیے گا کہ ہر صاحب زبان کو گواہی بنا دیا, ہر صاحب زبان کو گواہی بنا دیا, رسوا کے مل کرے تو تباہی بنا دیا. یہ جو کرم ہے